السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج کل ویڈنگ سیزن جو ہے وہ سٹارٹ ہے۔ یہاں میں آپ کے ساتھ ایک چھوٹا سا مہندی کے فنکشن کا جو کلپس ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، آپ لوگ دیکھیں اور اس کو انجوائے کریں کہ کتنی زبردست جو ہے وہ مہندی کا فنکشن ہو رہا ہے۔